बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तालिबात हम सिर्फ़ गरीबों की भलाई के लिए हम जो है वो मज़मून पढ़ रहे हैं। इसमें हमने बताया कि मुसन्निफ़ जो हैं वो गरीबों के हवाले से ये मज़मून लिख रहे हैं, वो सिर्फ़ गरीबों की ही बात करते हैं। तो नेक्स्ट देखिए कि हुकूमत कहती है कि हम गरीबों की भलाई और अवाम की खुशहाली चाहते हैं। हुकूमत गरीबों के लिए, मुल्क गरीबों के लिए है। वज़ीर दौरे करते हैं, जुलसों में तकरीरें करते हैं, बयान देते हैं, पार्टियों में बयान देते हैं, स्कीमें बनाते हैं। फिर अवाम की भलाई और खुशहाली के लिए, सिर्फ़ गरीबों की बहबूदी के लिए और हुकूमत की मुखालिफ जमातों के लिए लोग हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि उन्होंने गरीबों के लिए कुछ नहीं किया। यहाँ पे मुसन्निफ़ जो हैं वो बात कर रही हैं सियासतदानों की और हुक्मरानों की कि वो सिर्फ़ जलसे जुलूस ही करते हैं, सिर्फ़ गरीबों के लिए वो बड़े बड़े दावे करते हैं। और वज़ीर जो हैं वो गरीब बस्तियों के दौरे करते हैं, जलसों में तकरीरें करते हैं, बयान देते हैं कि हम गुर्बत को मिटा देंगे, हम जो है महंगाई को ख़त्म कर देंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता। सिर्फ़ स्कीमें बनती हैं और अवाम की भलाई और खुशहाली के लिए बातें होती हैं, और सिर्फ़ गरीबों की बहबूद के लिए हुकूमत की मुखालफत जो करने वाली जमातें हैं उन पर उनको चुप कराने के लिए सिर्फ़ बातें की जाती हैं, और गरीबों के लिए असल जो काम करना होता है उसके लिए कोई कुछ नहीं करता। और आला जो है पैमाने पर आबादकारी हो रही है, जो मिलकर चिमनियों और फैक्ट्रियों की बुलंदियों से नीचे नहीं आती। बस हमें मेंबर बनाओ ताकि हम वजारत बनाएं, सिर्फ़ अवाम की भलाई और गरीबों की खुशहाली के लिए। यानी मुसन्निफ़ यहाँ पे कहते हैं कि ये सिर्फ़ दावे हैं हुक्मरानों के और सियासतदानों के, जो कहते हैं कि हम चिमनियों और फैक्ट्रियों की बुलंदी से भी ऊंचे जो हैं गरीबों के घर बनाएंगे, और हम वजारत बनाएंगे, और हम आवाम की भलाई और गरीबों की खुशहाली के लिए काम करेंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। ये दावे होते हैं और इन पर कोई भी अमल नहीं होता। जिनके हाथ में इक़्तिदार है और इक़्तिदार को हाथ से देना नहीं चाहते, इक़्तिदार हुकूमत, यानी जिनके हाथ में हुकूमत होती है और वो अपनी हुकूमत को किसी के दूसरे के हाथ में नहीं देना चाहते, क्योंकि उनको एक नशा लग जाता है। वो अपने जो ख़जाने हैं अवाम के दिए हुए टैक्सों से वो जो हैं अपने ख़जानों को बढ़ते हैं, सिर्फ़ गरीबों की भलाई के लिए। मज़दूरों और किसानों के नाम पर हुकूमत हो या जमहूरियत के नाम पर, इक़्तिदार फसातियत हो या फस्तायत हो या इश्तराकियत, आमरत हो या शहनशाहियत, सब गरीबों की भलाई के लिए है। यानी यहाँ पे मुसन्निफ़ बात कर रहे हैं कि ये तमाम जो हैं ये सिर्फ़ दावे हैं। फसातियत हो यानी ताकत के लिए ज़रिए हुकूमत हो, या इश्तराकियत हो यानी हुकूमत का गलबा हो, आमरियत हो यानी एक ही शख्स की जो है वो हुकूमत हो, शहनशाहियत हो यानी कोई ख़ानदानी शहनशाही ख़ानदान जो है वो हुकूमत कर रहा हो, सब गरीबों की भलाई के लिए है। यानी सब गरीबों की भलाई के लिए दावे करते हैं। जो भी आता है यही कहता है कि गरीबों का मेयार ज़िंदगी बुलंद करना चाहते हैं, मगर ऐसा होता कुछ नहीं है। वो सिर्फ़ दावे होते हैं, सिर्फ़ बातें होती हैं। और गरीब रमज़ानी सोचता है कि गरीबों के नाम पर लोग कस्से सुल्तानी के गुंबद पर बैठते हैं। यानी गरीब जो होता है, गरीब अवाम जो होती हैं, इन लोगों को इक़्तिदार में ले आती है कि शायद ये गरीबों के लिए कुछ सोच रही हैं, शायद नया हुक्मरान जो है वो हमारे लिए कुछ करेगा। तो रमज़ानी भी यही सोचता है कि ये जो गरीब हैं, ये जो इक़्तिदार वाले हैं, ये शायद हमें कस्से सुल्तानी के गुंबद पर बिठा दे। और गरीब खुदा के नाम पर मांगता मांगता खुदा के पास पहुंच जाता है, और यही होता रहा है और यही हो रहा है। यानी गरीब जो है वो अल्लाह के नाम पर मांगते मांगते वो अल्लाह को ही प्यारा हो जाता है। लेकिन जो हुक्मरान और हुकूमत होती है वो गरीब के कोई भी ऐसा काम नहीं करती। मगर रमज़ानी मायूस नहीं है, वो जानता है कि दुनिया में एक ऐसा गरीब भी आया जो गरीबों में रहा। यानी गरीब रमज़ानी जो है वो इस बात पर उसको पूरा यकीन है कि इस दुनिया में एक शख्स ऐसा भी नाजिल हुआ था अल्लाह की तरफ से जो गरीब था और उसने गरीबों के लिए काम किया। वो कौन था? वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। यानी उन्होंने गरीबों के लिए पेट पर पत्थर बांधे, फाके किए, कपड़ों पर पैबंद लगाए, कमली ओढ़ कर फर्श पर सोया। कमली यानी काली चादर ओढ़ कर
آپ نے بغیر بستر کے فرش پر سونا پسند کیا۔ قصر سلطانی کے گنبد اس کے قدموں میں گر گئے، یعنی جو کیسر و کسرا تھے وہ ان کے قدموں پر گر گئے۔ ان کو حکومت دی، ان کو پیسہ مال و دولت کی آفر کی، لیکن وہ ایسا حکمران تھا اور ایسا وہ چاہنے والا تھا غریبوں کا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کسی بھی جو ہے آفر کو قبول نہ کیا۔ حکومت آئی، اقتدار آیا، دولت آئی، مگر سب غریبوں میں بٹ گئی۔ یعنی اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حکومت بھی آئی، اقتدار بھی آیا، دولت بھی آئی، مگر سب غریبوں میں بٹ گئی۔ اس نے اس کا کلمہ پڑھا۔ آج غریب جب اس کا نام لیتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یعنی ایسا حکمران تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے سیاستدان تھے جنہوں نے صرف اللہ کے نام کو بلند کیا، اللہ کے کلمے کو بلند کیا، اور آج بھی 1400 سال گزرنے کے باوجود جب کوئی ان کا نام لیتا ہے تو سب کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ آپ اثار و قربانی کا پیکر تھے، اور آپ کے لیے کوئی بھی چیز جو تھی وہ صرف غریبوں کی بھلائی کے لیے تھی، اور وہ غریبوں کی بھلائی کے لیے ہی کام کرنا پسند کرتے تھے۔ محبت کے آنسو، عقیدت کے آنسو، غریبوں کا وہ محسن اعظم تھا۔ محسن اعظم عظیم محسن تھے جن کی زندگی صرف غریبوں کی بھلائی اور خوشحالی کے لیے تھی۔ وہ غریبوں کے نام پر اقتدار حاصل کر کے قصر سلطانی کے گنبد پر نہیں بیٹھے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے حکمران تھے جنہوں نے غریبوں کے نام پر اقتدار حاصل نہیں کیا، بلکہ انہوں نے غریبوں کو جو ہے وہ اعلیٰ مسند پر بٹھا دیا اور خود اپنے لیے سادگی اور پرہیزگاری کو پسند کیا۔ پھر اس کے ملک کو اپنانے والوں نے بھی امیری میں فقیری کی۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار تھے، جتنے بھی صحابہ کرام تھے، جتنے بھی مسلمان ہوئے، سب نے امیری کو ٹھکرا دیا اور فقیری کو انہوں نے قبول کیا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ الفخر الفخری، یعنی فخر جو ہے وہ میرا فخر ہے۔ یعنی آپ نے فقیری کو پسند کیا، آپ نے سادگی کو پسند کی، وہ غریبوں کے لیے جیے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی اپنی ساری غریبوں کے لیے لگا دی۔ پھر اس کے بعد شہنشاہیت آئی، ملوکیت آئی، فساتیت آئی، جمہوریت آئی، اشتراکیت آئی، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے شہنشاہیت، ملوکیت اور فسطائیت اور جمہوریت جیسے جو حکمرانی تھی یہ آئی، مگر غریبوں کے نام پر سب نے اقتدار حاصل کیا۔ یعنی وہ غریبوں کے لیے تو اقتدار حاصل کرتے تھے لیکن غریبوں کے لیے کوئی کام نہ کرتے تھے۔ سب قصر سلطانی کے گنبد پر چڑھ کر بیٹھ گئے اور غریب پہ تماشا دکھتا رہا۔ یعنی غریب جو تھے وہ تمام جو ہے وہ اس سوچ میں رہے کاش کہ یہ حکمران ہماری بھلائی کے لیے کوئی کام کرے، لیکن جو غریب تھا وہ صرف تماشا دیکھتا رہا کہ یہ سیاستدان اور یہ حکمران کیا کرتے رہے۔ رمضانی کو یقین ہے کہ وہ ایک بار پھر دیکھیں گے، اگر وہ نہ دیکھ سکا تو دنیا بھر کے رمضانی دیکھیں گے کہ غریب کے نام پر غریب کا دھوکہ دینے کا یہ کھیل ختم ہوگا۔ یعنی رمضانی کو یہ یقین ہے اس بات کا کہ یہ جو غریب کو دھوکہ دینے والے لوگ ہیں یہ ضرور ایک نہ ایک دن ختم ہو جائیں گے، تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، اور غریب کا جو بھلائی کے لیے کام کرنے والے، غریب کی آواز کو سننے والے، غریب کے دکھ اور درد میں کام آنے والے ہی اس دنیا میں قائم و دائم رہیں گے۔ دنیا مانے گی کہ کامن مین کا محسن اعظم پیغمبر اسلام تھا۔ کامن مین یعنی عام آدمی کا محسن اعظم کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو غریبوں میں پیدا ہوا، غریبوں میں رہا اور غریبوں میں رہے گا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کو اہمیت دی، غریبوں کے لیے انہوں نے تمام حقوق و فرائض کو انہوں نے دنیا میں پھیلایا، اور وہ غریبوں کے لیے ہی جیے اور غریبوں کے لیے ہی انہوں نے اپنی تعلیمات کو عام کیا۔ دنیا اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلے گی، کوئی بھوکا نہ رہے گا، کوئی ننگا نہ رہے گا، کوئی آقا نہیں رہے گا، کوئی غلام نہیں رہے گا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں جو فرمایا تھا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ کسی کو کسی سے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں، کوئی غلام نہیں، کوئی آقا نہیں، صرف اور صرف تقویٰ ہے اور صرف پرہیزگاری ہے جو ایک انسان کو دوسرے سے بالا تر کرتی ہے۔ اور غریب جو ہے وہ اللہ کے زیادہ قریب ہے، کیونکہ غریب جو ہے جب اس کے دل سے درد اور آہ نکلتی ہے تو وہ
عرش تک جاتی ہے۔ تو مصنف کہتے ہیں کہ یقیناً نہ تو اس دنیا میں کوئی بھوکا رہے گا، کوئی ننگا رہے گا، نہ ہی کوئی آقا رہے گا، نہ کوئی غلام رہے گا، صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف غریبوں کی بات کی ہے، تو غریب ہی اس دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نقش قدم پر چل کر آگے بڑھیں گے۔ تو عزیز طالبات، ہم نے دیکھا کہ مصنف نے یہاں پر جو مجید لاہوری ہیں انہوں نے کامن آدمی کی بات کی اور غریب آدمی کی بات کی۔ تو عزیز طالبات، آپ کی اسائنمنٹ یہ ہے کہ آپ نے اس مضمون کا جو فرسٹ پیراگراف ہے، یعنی حکومت سے روئے قوت و روسیہ، یہاں سے لے کر ایٹم بم بنتی ہے، یہاں تک آپ نے فرسٹ پیراگراف کی سیاق و سباق کے ساتھ تشریح لکھنی ہے۔ یہی آپ کی اسائنمنٹ ہے۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔